تلتاشكو عدد تنلو جايا كالصو ماميون دمايا رشور شوري يشمع كل تو يوتيوب كسي چينالي عميد سيگمن دلتاشكو عدد تنلو كي اسيو لومي سپيل مانجمنت يعني كي لابلو بسان كتاو مانيم كي تبرتي حفاظت كا احتياط كا منيج تسلا اتي چيز بارا لومي كامن هيا سپيل مانجمنت لو يار كماس مو چيز عميد براسن مرمي موني مجيه حفاظت بلا التول چيز ميكار تمشي سيسي حفاظت بلا وكل تو شيء زين غاني مي لابلو بس انت شيء زم تاو مني مي جاهي ويب كيميكال ان مني بس ان مني كل كي اسي بيرد مانيج تاس بلا هيك شيء زين مي بو احتياط كاه ناس تا كي اسي تو منا شو بيماري مي مي وجه تي يا مي حال ان مي ها وسي سبا جت يا مي مو جماعت وجه تي مي مو حال هرو تشو يا مي فاميلي ممبر شو غاني و جي مي بيرد بچا تو تاس بلا بو كي بس نون سبيل مانجمنت حصہ بلا جائے ایک سمرین لیاقت بلا جی انوائرمنٹل انفرمیشن آفیسر وائر گلگت بلتستان انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی گوتی سیگمنٹ لو می سپیل زین بلٹے ننے جو تس بلا اتے بارا لگا بلا سپیل ہر اتے دیشلو میں بلا آمولا می کیمیکل گاڑی لی چوان کے کیمیکل گاڑی لی تس دے دیشلو اگر ان کیمیکل گاڑی لی تس انہیں بندہ سکل ڈے منم کے انہیں تربیہ تو منم منم کے کہ سپیل ان مینیجر تس طریقہ میں گانے تو اکے ویوم نمانیم بوٹیوں کو بیماری منر کنورٹ میں بسن بس کے لئے بلو میں ہمیشہ بس ان کے باڈی فیویڈ ہیں یا بلڈ جیسے کہ ملتان منی میں یا تم کیمیکل ان منی میں اسے کا دروش چھوئے میں بان اگر اسے تاو منی میں کے اسے میمٹ اتسار منی کی یا میں کار درو تشوئے اتسار منی میں کے بش کی بیماری میں کے اگر اتے بیماری ایٹ ٹائم او منی میں کے لام بار سالو موشتے نہیں مجھے بیماری میں کے دو انسان تو اتے گانے میں لئے بلو بشک دروش جبان کے اتے زم پہلا می سپیل مینیجر تس طریقہ می مر می بو سواج بنا سواج اور اتے ولو می فل ٹرین می منا سواج کی اتے سپیل برڈ مینیجر تس بلا تاکہ می وجت مناس ام سپیل می مزو می بلا کے اتے ولو مناش کی ریسک کی چنگ اویون می ختم تر خیر ختم تو تس امے می مان لیکن اکے وجت ام ایک ایشو می کریٹ می بزن کے اکے ختم تس گئے سپیل مینیجمنٹ مشن لیول اچ بان کے اکے گانے سندو امپورٹنٹ ایلیمنٹنگ انسان سپیل کلین اپ پہ یا کماس میں بلا گو کا ٹیم شو ورکر شمن با گو کا درو چان کو وہ الرٹ ہوتا ہے کہ کھول لو سپیل منی لانو سے دوسرا بلا ان کو ام گلوز سنگ بوٹیز اور گوگلز نی اول واقعے اسے چینج ہوتا ہے پھر سے بن پی پی ای چینج ہوتا ہے اور ام تا منی لا کے ام سپیل منی لا کے اسے اٹینیا سپی تیسرا بلا می ہولیا کلم اول نے صافے چوں دوس می بلا بیشل تے سپیل تا منی می کے ایتے ہولیا کلم اول نے صافے چوں دوس می بلا والتی لوم سٹیپ بلا ایتے ام ٹاول یا بلیچنگ ایجنٹ نی وشی ایور شبان کے ایتے ہن پراپر ٹائم انی چیس می بلا تاکہ ایتے اسے کا ریاکٹ نو مانی نی ایتے درو ایتے شنو سے نی اور چوتھا ہم پانچواں ہمیشہ ایتے پوائنٹ می بلا کہ اون بیشل کے لیول اوتے انسیڈنٹ منی می کے ان لاگ تس بلا اور رپورٹ تس لاگ بک میں بلا ہمیشہ لیبل اتے لاگ تس میں بلا اور اتے رپورٹ تس میں بلا وہ سپروائزر آئی مین ان سینئر بھائی کی انیئر لیبل ہمیشہ سپروائزر ہے رپورٹ تس میں بلا اتس بعد میں بس ان چیز بری بان پہلا سپیل سپیل کلین اپ لو کہ می ملے سپیل کٹ بیا اپی ٹھیک ہے سپیل کٹ بیشل ایمان میں کہ می ملے سپیل کی بشر ایمان میں کہ اتے سب سے پہلا بری بان ہن چیک لسٹ ان دس مرس میں بلا میں سپیل کی تے گانے ہمیشہ لیب لو بشر کی سپیل کی ایمان میں کہ اسے ولو ہن چیک لسٹ ان دس مرس میں بلا چیک لسٹ کرو میں نے بیسن دس میں بھی اتے ہن لوگ چیک لسٹ ان آواز میں بلا ٹھیک ہے اسے ولو پہلا میں بلا میں گوگلز ماسک بوٹیز پھر اس کے بعد ٹانگز میں بسن پھر اس کے بعد میں میرے سے بائیو ہیزر بیگز پھر میں بھی ان ٹاولز پھر بلیچ میں بھی سویپر سویپر میں بلا اور می ملے سینیٹائزر میں بھی اچھا موٹر سپیل کی تو لو دس ان دس ان آئٹم زن امپورٹنٹ بسا کی کنی مال دے ایک ماس لو بشل لے بلو سپیل میں بلا کے می ہمیشہ می کارڈم شو ورکر شو الارٹ ہوتا تھا ام اتنی بیسک پانچواں ایلیمنٹ ہے فرسٹ پوائنٹ بلوم کے وہ الارٹ برٹ اوچمان سپیل سائن نہیں دیں الارٹ اوچمان کہ سپیل سائن امول امول مہینہ کے اتے ادگار تلی سپیل سائن تے رس میں گا اتن بعد لو سپیل سائن نی دلی نی می بسن بسن آئی ٹائم نی می جوٹے بلے می سویپر سویپر ٹھیک ہے ام اتے می کلین تس گا نیو لیچے بانے اکھو سپیل می بائیو ہیزر بیر ام اس لو می ام سپیل مہینہ کے بسن چیز اتصاف اتان کے اسے بسے نیو جن دلتا سنتا نسپوز اتا سنے گا
كنتو بيجامي ولا ماسك مش ميلا بدروج بان كي ممر كنتو ماسك تشين بافر مقدار لو مناسا واجي تاكي مي اون اند اوف تشينج جو موشن سبيشلي مش ميلا بلو سبيل مي ملا كي كوس بي بليتش ني اجن بليتش تو ريفيوز مي بي ٹاولز ہی میں بوٹن بنا سواج کم سے کم اس کو یا ہوا تو ٹاول ہی بنا سواج کچھ بلا ٹیشو پیپر گوگلز تاکہ ان گھسے اتنے انہیں دجا بھی شلوں لیا بلو دور جا کے بے سنگ کی چیز ان گھسے سے سر نوانی انہیں ہیزرڈ پہنچائے اور یہ تسمانی خیا انہیں بے سنگ کی چیز ہیں انہیں بیماریاں ہوتی ہیں تو انہیں سے گھسے کو گھر محفوظ دیتا سکن دور جا لیکن جسم کو گلاوز ہیں انہوں نے بٹن بنا سواجی ہمیشہ گلاوز ہیں کود بلا ٹونگ آمی تر انہوں نے ٹاول یعنی گری ہی نٹ یوز ہے چاہ انہوں نے گسے واجی تک گوتے ٹاول ہیں ڈس انفیکٹڈ ایریا ہوں لوں دالتا سکنے یوز چاہ اس کے علاوہ میں نے میرے بہن جو چمٹان آمی سر جوٹن جوٹن پیسنگ آمی کیا گلاس ہیں تاک میں لیا بسن تاک میں لیکن کے آرام کا دالتا سکنے کپسنی اویون سپیل کیتے آئٹم انہیں بشل انہیں لیب لے سپیل میں انکہ کوئی ٹوک چیزیں انہیں اسے سپیل کیت لو موجود میں نہ سوا چھے سپیل کیتے گو تو آمیت میں چوک ٹوپک ان کمان ڈسکس ہے تمہیں کہ اتے ہو میں بسن چیز ڈسکس ہے تمہیں کہ کمان پوائنٹ سنگ بسن کہ یہ کماس میں میں سپیل بس میں انرجی چبان سن ورمی میں گھر بچاتا تس ٹھیک ہے میں کارم چھو سیس بچاتا تس بس کہ انسان ہے جی آمیت برا کہتے یہ کماس میں چیز بلا بشل کے میں لیبلو کے میں کلن کا دروج جبان کے بس آمیتن چیزن لیبلو دروج جبان کے اسے آلوم میں مگا میں گنا ہیزرڈس میں بھی اسے میں مر بیماری میں کوالج جی بھی تو اتے سنے میں گھر بچاتا تس گنا آمی دیا سٹیپ اچنگ سن ہم کے اکے ہمیشہ فالو ہے تس لازمی بلا آمی بیسک فائیو سٹیپس ہیں سن اور اکے چیز اتا سگانے میں مر بسن آوازی سن ہمیں اور سپیل کی ٹاوازی اور سپیل کی ٹلو آمی کمک آئیٹم ہی لازمی بسن کے اکے چھوٹ جہمہ آتی رہا تو جہمہ میں سمیہ نے ریکویسٹ جبا کہ ماں بشل کے لئے بلو دروت ماں کے مائی مو جیئے گانے مائی مو ہاو جیئے گانے اس چیز ماں ہمیشہ ماں کا اور روٹین تاکہ ماں مائی مو مکھر بچاتے تھے اور مائی مو ہاو بچاتے تھے اکھل جی کو ویڈیو میں یہاں نے کہ دمائے لسگانے یار یہ کلم سے بیل آئیکن آمیس بھی کہ اسے سبسکرائب ہوتی جا وہ تک ویڈیو لائک کے تھیں اور اگر ماں دا بسن سوالن بلا کے اسے کمنٹ لے آرہا ماں کمنٹ تس ماں بھائی با اسے بھی ویب سا یوٹیوب چینل آمی سٹھ ماں اکھیل جی کو دا کے ویڈیو میں دا ماں گوشمن ماں آمی بایو لیب لو درو تسے گانا آمی کہنے کہ ماں چیز میں استعمال جائیں گے کہ آویون بارا لوگ اس چینل لٹے ویڈیو میں دا ماں گوشمن شکریہ